اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ ناظرین آج ہم آپ کے لیے گندم کے آٹے سے رنگ گورا کرنے کا ایک ٹوٹکا لائے ہیں. آج ہم آپ کو گندم کے آٹے سے رنگ گورا کرنے کا ٹوٹکا بتائیں گے. اس ٹوٹکے کو استعمال کرتے ہوئے آپ صرف اور صرف سات دن میں اپنی رنگت میں نکھار لا سکتے ہیں, اپنا رنگ گورا کر سکتے ہیں, آپ اپنا چہرہ صاف کر سکتے ہیں. یعنی اگر آپ کے چہرے پر ایکنی پمپلز کے نشانات ہیں یا اور کسی بھی قسم کے نشانات یا کوئی داغ وغیرہ ہیں, داغ دبے ہیں, تو آپ ان سے ہمیشہ کے لیے نجات پا سکتے ہیں. صرف سات دن میں آپ اپنا چہرہ صاف کر سکتے ہیں, چہرے کی رنگت میں نکھار لا سکتے ہیں صرف اور صرف گندم کے آٹے سے. گندم کا آٹا جو ہے وہ خوبصورتی کے لیے بھی بہت بہترین ہے, بہت بہترین چیز ہے یہ. اسے اگر آپ استعمال کریں اپنا رنگت میں نکھار لانے کے لیے, چہرے کی خوبصورتی کے لیے, چہرے کو حسین اور خوبصورت بنانے کے لیے, تو یہ بہت ہی زبردست اور بہت فائدہ مند چیز ہے. اب ہم آپ کو بتائیں گے کس طریقے سے آپ نے اس ٹوٹکے کو استعمال کرنا ہے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں. ناظرین ٹوٹکے میں یہ آٹا ہے ہمارے پاس پڑا ہوا, یہ گندم کا آٹا ہے. ایک چمچ گندم کا آٹا لینا ہے. گندم کے آٹے میں ایک ہی چمچ ہم نے پانی ڈالنا ہے. اس کو پھر تھوڑا سا گرم, ہم نے نیم گرم, ہلکا سا گرم کر لینا ہے. جب یہ ہلکا سا گرم ہو نیم گرم, تو اس میں ایک چمچ شہد ملا دینی ہے. پھر اسے اچھے طریقے سے اس مکسچر کو مکس کر لینا ہے. جب یہ پیسٹ اچھے طریقے سے مکس ہو کر یہ پیسٹ بن جائے, اس پیسٹ کو پھر ہم نے اپنے چہرے پر لگا لینا ہے. اچھی طرح سے چہرے پر لگا کے رکھیں اور تقریباً 15 منٹ لگا رہنے دیں. اس کے بعد ہم نیم گرم پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں. آپ سکن وائٹنگ کے لیے بہت بہترین ہے. اس کو آپ 7 دن لگاتار استعمال کریں, آپ کی رنگت میں واضح فرق آپ کو دکھائی دے گا. آپ کا رنگ بہت زبردست حد تک گورا ہو جائے گا. آپ اپنا رنگت دیکھ کر خود حیران رہ جائیں گے. گندم کے آٹے سے رنگ گورا کرنے کا ٹوٹکا بہت ہی بہترین ٹوٹکا ہے. یہ بہت آزمودہ ٹوٹکا ہے. ویسے یہ بات الگ ہے کہ گندم کا آٹا زیادہ خوبصورتی کے لحاظ میں اس طرح اتنا مشہور نہیں ہے, لیکن اس کے فوائد بہت زبردست ہے. اگر آپ اب چاہتے ہیں اپنا رنگ جلد سے جلد گورا کرنا, تو اس ٹوٹکے کو ضرور آزمائیے گا. اس ویڈیو کو بھی دوسروں کو پھیلائیے گا, دوسروں کو بتائیے گا تاکہ وہ سب بھی فائدہ حاصل کر سکیں. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ